حضرت امام حسین نے دین دی خاطر حضور دی عزت دی خاطر اپنا سر تکٹوا دیتے پر حضور دی عزت آنچ نہیں آن دیتے حضور دے دین دے آنچ نہیں آن دیتے سر کٹوا دیتے اس حضرت امام حسین دے ذکر کرنے پہنے اور انہیں دی گال کرو سے سبق کرنے کہ انہیں نے کیا کیتے دین واسطے ساکو کیا کرنا چاہیے ابن علی نے کربلا میں تم کو یہ پیغام دیا مختلف قسم دے جھنڈے چاہتی ودے ہو کیا ہے ڈرامہ ہے حضور دے روزے درنگ دے سبحان اللہ سبحان کیا جائے حضور دے روزے راہ آج درنگ ہے اصلی ودے ہیں نہیں پرانا آندہ پہرا دے جڑا حضور دے زمانے تو جتنا قریب ہے او چنگا یا ایسا چنگیا ہے صحابہ کرام دی ذات انہوں تا سلیم مل سندے تابعین دی ذات جرے انہوں تو بعد ہیں انہوں نے مل سندے انہوں تو بعد تبا تابعین ہیں انہوں نے مل سندے اولیاء غوث کتب افضال ہیں اصلا انہوں نے مل سندے نہیں او چنگیا نہیں آج دے ایسا زمانے دے چنگیا ہے انہوں نے بھی رنگ رٹھی آئی کہ نہیں اعتراض نہیں کیتا کہ نہیں کوئی گال نہیں کیتی اصلا ہی جو آکھنے کیا آکھنے سبز ہلالی پرچم یارو ہم کو جان سے پیارا ہے سبز ہلالی پرچم یارو ہم کو جان سے پیارا ہے اس پر گنبد خضرا ہوگا یہ منشور ہمارا ہے اس پر گنبد خضرا ہوگا یہ منشور ہمارا ہے اس گنبد کے سائے تلے تم سارے خود کو مٹا
कसा देंगे लबैक या रसूल अल्लाह लबैक या रसूल अल्लाह रंग बिरंगे झंडे छोड़ो छोड़ लो गुंबद वाला रंग बिरंगे झंडे छोड़ो छोड़ो गुंबद वाला रंग बिरंगे